सब्सक्राइब कीजिए इस्लामिक स्टार HD को मौलाना उस्मान लुधियानवी और इंडिया के फेमस उलमा इकराम के बयानात के लिए। लाखों सलाम उस आका पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, लाखों सलाम उस आका पर, जुल्म लाखों जिसने तोड़ दिए, दुनिया को दिया पैगाम सकून, तूफानों के रुख मोड़ दिए। उस मोहसिन आलम ने दुनिया में क्या क्या न दिया इंसानों को, दस्तूर दिया, मंशूर दिया, नई राहें दी, नए मोड़ दिए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रमज़ानुल मुबारक का दूसरा जुमा है, 8वां रोज़ा है। रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत के बारे में, रमज़ान की अज़मत के बारे में, रमज़ान की शान के बारे में, रमज़ान की बरकतों के बारे में, रमज़ान के जाहो जलाल के बारे में, रमज़ान की मोहब्बतों के बारे में जितना आप पढ़ते जाएंगे, जितना आप प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखते जाएंगे, जितना कुरान पढ़ते जाएंगे, दिल भी मुनव्वर होगा, ज़हन भी मुनव्वर होगा, माशरा भी मुनव्वर होता चला जाएगा। क्योंकि ये रमज़ान है। रमज़ान एक इनकलाबी इबादत है जो बंदे में तब्दीली लेके आता है। सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में एक बादशाह गुजरा है, तो उस बादशाह के दौर में उसके देश में आधे हिस्से में कहत पड़ गया, आधे हिस्से में पैदावार ठीक थी। तो जिस हिस्से में कहत पड़ गया, लोग भूख से मरने लगे, तो उसने जब मीटिंग बुलाई अपनी कैबिनेट की, तो ये फैसला किया कि क्यों ना जिन लोगों के पास खाना पीना है, जिन लोगों के पास वाफिर मिकदार में अनाज है, हम लोग एक वक्त खाना खाएं और एक वक्त का फाका करके सारे का सारा खाना कहत में जो लोग गुजारा कर रहे हैं उनको दे दें। चुनाचे ऐसे ही हुआ। अगर आप तारीख को पढ़ेंगे तो ये दुनिया का पहला रोज़ा है। मतलब लोगों ने भूखा रह के एक वक्त खाना नहीं खाया और उन लोगों को खाना पहुंचाया जो भूखे थे। अल्लाह को उसकी ये अदा बड़ी पसंद आई, इसको इबादत का दर्जा दे दिया कि खुद एक वक्त खाका फाका करके दूसरे के पेट को पालना, दूसरे की मदद करना, ये तो बड़ी इबादत है। और ये इबादत बनते बनते रमज़ानुल मुबारक के रोज़े बन गई। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बड़ी अज़मत वाली ज़ात है। कुरान पाक ने उनको साहिब खुल्क़ अज़ीम कहा है। जो कुछ अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को अता किया वो कायनात में किसी को नहीं मिला, और जो दर्जा मोहम्मद रसूलुल्लाह को अता हुआ वो कायनात में किसी के पास नहीं है। ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताज मोहम्मद रसूलुल्लाह के सर पे रखा गया और तमाम अंबिया का इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह को बनाया गया, और कायनात के ही नहीं तमाम आलम के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेज दिया गया। अल्लाह ने जो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया वो कायनात में किसी और को नहीं अता हुआ है। कुरान ने कहा ना, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए जिस तरह पहली उम्मतों पे भी फर्ज थे। लेकिन इस आयत के बाद एक और आयत नाजिल हुई बाद में। रोजे तो फर्ज कर दिए, पहली उम्मतों भी फर्ज थे, आप पर भी फर्ज कर दिए, लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो रोज़ा अता हुआ, नबी अलैहिस्सलाम को जो रमज़ान अता हुआ, इसमें बड़ी इज्जतें, बड़ी अजमतें, और उन रोज़ों से ज़्यादा जो पिछली उम्मतें रखती थी उनसे बढ़ के इसको इज्जतें अता फरमाई गई इस रमज़ान को। जिस तरह मैंने आपसे अर्ज़ किया था गुज़िश्ता जुमे कि जब प्यारे नबी कहिए सल्लल्लाहु नबी अलैहिस्सलाम जब मदीना गए हैं तो मुसलमानों को दो अल्लाह ने नेमतें दी। जब नबी अलैहिस्सलाम मदीना गए, कौन सी दो नेमतें? एक तो बैतुल्लाह को किबले का दर्जा अता फरमा दिया। उससे पहले किबला जो था बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे। अल्लाह ने मक्का मुकर्रमा में अपने घर को
قبلے کا درجہ عطا فرما دیا. دوسری نعمت رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا. اور پھر اگر اب رمضان کی بات کر لیں, رمضان میں بھی پچھلی امتوں سے زیادہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اور 2 نعمتیں عطا فرما دی جو آج ہمارے کام آ رہی ہیں. پہلی امتیں روزہ کیسے رکھتی تھی پتہ ہے کچھ؟ نہیں پتہ نا. پہلی امتوں میں جب روزہ رکھا جاتا تھا, روزہ 24 گھنٹے کا ہوتا تھا. شام کو افطاری کے وقت پہلی امتوں میں جب شام کو افطاری ہو جاتی تھی, افطاری کرنے کے بعد جب جس بندے کی آنکھ لگ گئی تو اس کا اگلا روزہ شروع ہے. پہلی امتوں میں جب جس کی آنکھ لگ گئی اس کا اگلا روزہ شروع ہے. مثال کے طور پہ مغرب کی وقت افطار کیا, افطار کرنے کے بعد نماز پڑھنے کے بعد عشاء کے درمیان اونگ آ گئی, آنکھ لگ گئی تو بس دوسرا روزہ شروع ہو گیا ہے. جب تک جاگ رہے ہیں بس تبھی تک افطار کا وقت ہے. جیسے ہی نیند آئی, جیسے ہی اونگ آئی تو دوسرا روزہ شروع ہو جاتا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جب رمضان فرض ہوا تب بھی ایسا ہی تھا. ہمارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریم رسول ہیں. ایک بدو آیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, فرمایا یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نے روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے تعلق بنا لیا افطار کے بعد رمضان کی رات میں. تو فرمایا اچھا تو کوئی بات نہیں, تم ایک کام کرو کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو, کفارہ ادا کر دو. تو اس نے کہا یا رسول اللہ میں تو خود مسکین ہوں, میں خود بڑا غریب آدمی ہوں, میں 60 لوگوں کو کھانا نہیں کھلا سکتا ہوں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اچھا پھر ایسا کرو, تم اس کے بدلے میں 60 روزے رکھنا. کہنا یا رسول اللہ ایک روزے میں اتنا بڑا کام ہو گیا, 60 روزوں میں کیسے میں اپنے آپ کو سنبھالوں گا, 60 میں کیا ہوگا میرے ساتھ. فرمایا اچھا پھر ایسا کرو 60 یتیموں کو کچھ نہ کچھ کھانے کے لیے دے دو, اپنے روزے کا کفارہ ادا کر دو. یا رسول اللہ میں تو میرے پاس خود کھانے کے لیے کچھ نہیں. نبی علیہ السلام نے کہا بیٹھ جا. اتنی دیر میں ایک صحابی آئے, کھجوریں لائے بہت ساری. یا رسول اللہ صدقے کی ہیں, فرمایا اسی کو دے دو, یہ محتاج ہے, ضرورت مند ہے. جب اس بندے کو دے دی فرمایا جا مدینہ منورہ میں جا کے بانٹ دے اور تیرے روزے کا کفارہ ادا ہو جائے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی منت کر کے کہنے لگا یا رسول اللہ مدینے میں مجھ سے بڑا مسکین کوئی نہیں ہے, یہ مجھے ہی عطا فرما دے. تو لکھا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا مسکرائے اس کی اس بات کو سن کے کہ یہ فدیہ دینے کے لیے اسے کھجوریں دی ہیں, یہ بھی اب دوسروں کو دینے کے لیے تیار نہیں. کہہ رہا یا رسول اللہ یہ بھی مجھے ہی دے دو. ایک صحابی حضرت قیس ابن سریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ چراتے ہیں. اونٹ چرا کے جب شام کو گھر پہ پہنچے, مغرب کے وقت افطار کا وقت ہوا, پانی پی کے روزہ کھولا, بیوی کو پوچھا کچھ کھانے کے لیے ہے؟ کہنے لگی نہیں کچھ اتنا گھر میں کچھ ہے نہیں, لیکن آپ کیونکہ تھکے ہوئے آئے ہیں آپ رکو, میں کچھ بناتی ہوں آپ کو کھلاؤں گی, میں انتظام کر لوں, پڑوسیوں سے کچھ لے لوں. اب وہ جو سامان اکٹھا کرنے لگی کچھ بنانے کے لیے تو اتنی دیر میں قیس کی آنکھ لگ گئی. تو جب قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ لگ گئی, ان کی بیوی آئی کھانا لے کے, تو اس نے کہا قیس بہت بڑی ہلاکت ہے تیرے لیے, مطلب پریشانی ہو گئی, تیری تو آنکھ لگ گئی, دوسرا روزہ شروع ہو گیا ہے, دوسرا روزہ شروع ہو گیا ہے. یہ ان لوگوں کے لیے واقعات سنا رہا ہوں وہ جڑے افطاری اتنا کرتے جتنا ولیمے جی آئے ہون ماں دے پتر سارے دے سارے بھی یہ سحری ہے, کوئی ولیمہ تھوڑی ہے. یہ ان لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی علیہ السلام نے کتنی بڑی نعمت عطا فرمائی ہے. جب قیس کو پتہ لگا کہ دوسرا روزہ شروع ہو گیا, اب تو کچھ کھا بھی نہیں سکتے, روزہ رکھ لیا, نیت کر لی. ظہر کے وقت جب مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں گئے, بھوک کی شدت کی وجہ سے, کیونکہ لگاتار افطاری کے بعد نہ افطاری ہوئی نہ سحری ہوئی, دوسرا روزہ شروع ہو گیا. جب وہاں گر گئے, بے ہوش ہو گئے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وجہ معلوم کی تو فرمایا یا رسول اللہ کیونکہ اس کی آنکھ لگ گئی تھی, دوسرا روزہ شروع ہو گیا, قیس کو موقع نہیں ملا افطار کا نہ سحر کا.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دل تڑپ اٹھا. اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن پاک میں جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ جا کے میرے محبوب کو کہہ دو. پہلے تو ایسا نہیں تھا پہلی امتوں کے لیے، لیکن آپ کی امت کو یہ شرف عطا کر دیا. محمد رسول اللہ کی جوتیوں کے صدقے یہ سحری اور افطاری عطا ہوتی. فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بتا دو کہ جب سورج ڈوب جائے گا تو جتنی چیزیں حلال ہیں وہ سورج نکلنے سے پہلے، سحری سے پہلے، صبح صادق سے پہلے، اب یہ جو رات کا وقفہ ہے، اے سونے رسول ہم نے تیری امت کے لیے تمام چیزیں حلال کر دی. جس طرح مرضی کھاؤ پیو، اپنی بیویوں کے پاس جاؤ، اب تمہارے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کی بدولت، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دل کی ان دھڑکنوں کی بدولت جو امت کے لیے ہمہ وقت درد مند رہتی تھی. اللہ نے دیکھا کہ میرا محبوب پریشان ہو رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو تکلیف پہنچ رہی کہ میری امت کے لوگ نہ سحری اور افطاری میں وقت نہیں نکال پاتے. ہم کو افطاری بھی عطا کر دی، سحری بھی عطا کر دی، رات بھر بھی عطا کر دی.